बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह अल-बकरा का लेक्चर नंबर 43 आपके साथ शेयर करेंगे, जो कि आयत नंबर 124 ता 129 पर मुश्तमिल होगा। ये आयत मुबारक हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आज़माइशों के बाद दुनिया की पेशवाई और इमामत की ख़बर के हवाले से हैं। अलावा अज़ीं उम्मत मुस्लिमा के हवाले से वो दुआएं बताई गई हैं जो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने इस उम्मत के लिए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मबूस फरमाने के लिए की थी। इससे कबल हम सूरह अल-बकरा की आयत नंबर 123 तक का तर्जुमा और तफसीर छोटे छोटे लेक्चर्स में अर्ज़ कर चुके हैं। अगर आप चैनल पर नए आए हैं और कुरान मजीद को समझना भी चाहते हैं तो मैं रिकमेंड करूँगा कि तारुफ़ कुरान के 15 लेक्चर्स और सूरह अल-फातिहा और सूरह अल-बकरा के इस वक्त तक जितने लेक्चर्स हो चुके हैं वो आप समाअत फरमा लें ताकि कुरान मजीद समझने में आसानी रहे। अब आइए आयत नंबर 124 की तरफ चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन्ना क़ाल इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा क़ाल वमिन ज़ुर्रिय्यती क़ाल ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन। ये एक मुकालमा या डायलॉग है जो अल्लाह ताला और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दरमियान है। तर्जुमा करते हैं। याद करो जब इब्राहीम को उसके रब ने चंद बातों में आजमाया और वो उन सब में पूरा उतर गया तो उसने कहा मैं तुझे, यानी अल्लाह ने कहा मैं तुझे सब लोगों का पेशवा बनाने वाला हूँ। इब्राहीम ने अर्ज़ किया और क्या मेरी औलाद से भी यही वादा है? उसने यानी अल्लाह ने जवाब दिया मेरा वादा ज़ालिमों के मुताल्लिक़ नहीं है। आयत के अल्फाज वइज़ इब्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन्ना। याद करो जब इब्राहीम को उसके रब ने चंद बातों में आजमाया और वो उन सब में पूरा उतर गया। जान लीजिए कुरान मजीद में मुख्तलिफ़ मकामात पर इन तमाम सख्त आजमाइशों की तफसील बयान हुई है जिनसे गुज़र कर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने आप को इस बात का अहल साबित किया बनी नौ इंसान का इमाम और रहनुमा बनाया जाए। जिस वक्त से हक़ उन पर मुनकशिफ हुआ, उन पर ज़ाहिर हुआ, उस वक्त से लेकर मरते दम तक इनकी पूरी ज़िंदगी सरासर कुर्बानी ही कुर्बानी थी। दुनिया में जितनी चीज़ें ऐसी हैं जिनसे इंसान मोहब्बत करता है, इनमें से कोई चीज़ ऐसी न थी जिसको हज़रत इब्राहीम ने हक़ की खातिर कुर्बान न किया हो। और दुनिया में जितने ख़तरात ऐसे हैं जिनसे आदमी डरता है, इनमें से कोई ख़तरा ऐसा न था जिसे उन्होंने हक़ की राह में न झेला हो या बर्दाश्त न किया हो। आयत के अल्फाज क़ाल ला यनालु अहदिज़ ज़ालिमीन। उसने जवाब दिया, यानी अल्लाह ताला ने जवाब दिया मेरा वादा ज़ालिमों से मुताल्लिक़ नहीं है। समझ लीजिए जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने दुनिया की इमामत और पेशवाई के हवाले से बताया तो उन्होंने फ़ौरन अपनी औलाद के हवाले से, इसी मनसब के हवाले से पूछा। अल्लाह ताला ने जवाब दिया कि ये वादा तुम्हारी औलाद के सिर्फ़ उस हिस्से से ताल्लुक़ रखता है जो सालेह और नेक होंगे। इनमें से जो ज़ालिम होंगे इनके लिए यह वादा नहीं है। इससे ये बात ख़ुद ब खुद ज़ाहिर हो जाती है कि गुमराह यहूदियों और मुशरिक बनी इस्माइल इस वादे के मिस्दाक़ नहीं हैं। अब आइए आयत नंबर 125 की तरफ चलते हैं। वइज़ जअलनल बैता मसाबतन लिन्नासि व अमना वत्तख़िज़ू मिन मक़ाम इब्राहीम मुसल्ला वअहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल अन तहिर बैतिय लित्ताइफ़ीन वल आकिफ़ीन वर्रुक्काइस सुजूद। तर्जुमा, और ये कि हमने इस घर यानी काबे को लोगों के लिए मरकज़ और अमन की जगह करार दिया था और लोगों को हुक्म दिया था कि इब्राहीम जहाँ इबादत के लिए खड़ा होता है इस मकाम को मुस्तकिल जाए नमाज बना लो। और इब्राहीम और इस्माइल को ताकीद की थी कि मेरे इस घर को तवाफ़ और एतकाफ़ और रुकू और सजदा करने वालों के लिए पाक रखो। आयत के अल्फाज वअहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल अन तहिर बैतिय लित्ताइफ़ीन वल आकिफ़ीन वर्रुक्काइस सुजूद।
اور ابراہیم اور اسماعیل کو تاکید کی تھی کہ میرے اس گھر کو طواف اور اعتکاف اور رکوع اور سجدہ کرنے والوں کے لیے پاک رکھو۔ جان لیجئے کہ پاک رکھنے سے مراد صرف یہی نہیں ہے کہ کوڑے کرکٹ سے اسے پاک رکھا جائے۔ اللہ کے گھر کی اصل پاکی یہ ہے کہ اس میں اللہ کے سوا کسی کا نام بلند نہ ہو۔ جس نے خانہ خدا میں اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کو مالک اور معبود، حاجت روا اور فریاد رس کی حیثیت سے پکارا، اس نے حقیقت میں اسے گندہ کر دیا۔ یہ آیت ایک نہایت لطیف طریقے سے مشرکین قریش کے جرم کی طرف اشارہ کر رہی ہیں کہ یہ ظالم لوگ ابراہیم اور اسماعیل کے وارث ہونے پر فخر تو کرتے ہیں، مگر وراثت کا حق ادا کرنے کی بجائے الٹا اس حق کو پامال کر رہے ہیں۔ لہذا جو وعدہ ابراہیم علیہ السلام سے کیا گیا تھا، اس سے جس طرح بنی اسرائیل مستثنیٰ ہو گئے ہیں، اسی طرح یہ مشرک بنی اسماعیل بھی اس سے مستثنیٰ ہے، مطلب یہ ظالموں کی لسٹ میں ہیں، لہذا یہ دونوں اس وعدے سے ایگزمپٹ ہوں گے، ان کے ساتھ کوئی ایسا وعدہ نہیں ہے۔ نیکسٹ آیت نمبر 126 ہے، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ قَالَ وَمَنْ كَفَرَ فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثُمَّ أَضْطَرُّهُ إِلَىٰ عَذَابِ النَّارِ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ۔ ترجمہ، اور یہ کہ ابراہیم نے دعا کی، اے میرے رب اس شہر کو امن کا شہر بنا دے اور اس کے باشندوں میں سے جو اللہ اور آخرت کو مانیں انہیں ہر قسم کے پھلوں کا رزق دے۔ جواب میں اس کے رب نے فرمایا، اور جو نہ مانے گا دنیا کی چند روزہ زندگی کا سامان تو میں اسے بھی دوں گا، مگر آخر کار اسے عذاب جہنم کی طرف گھسیٹوں گا اور وہ بدترین ٹھکانہ ہے۔ آیت کے الفاظ ہیں، قال ومن کفر فأمتعه قلیلا ثم اضطرہ الی عذاب النار۔ جواب میں اس کے رب نے فرمایا، اور جو نہ مانے گا دنیا کی چند روزہ زندگی کا سامان تو میں اسے بھی دوں گا، مگر آخر کار اسے عذاب جہنم کی طرف گھسیٹوں گا۔ یہاں ہمیں یہ بات سمجھ لینا چاہیے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب منصب امامت کے متعلق پوچھا تھا تو ارشاد ہوا تھا کہ اس منصب کا وعدہ تمہاری اولاد کے صرف صالح اور نیک لوگوں کے لیے ہے، ظالم اس وعدے سے مستثنیٰ ہوں گے۔ اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب رزق کے لیے دعا کرنے لگے تو سابق فرمان کو پیش نظر رکھ کر انہوں نے صرف اپنی مومن اولاد کے لیے ہی دعا کی، مگر اللہ تعالیٰ نے جواب دیا کہ اس غلط فہمی کو فوراً رفع فرما دیا اور انہیں بتا دیا کہ امامت صالحہ اور چیز ہے اور دنیا کا رزق دوسری چیز ہے۔ امامت صالحہ صرف مومنین صالحین کو ملے گی، مگر دنیا میں رزق مومن و کافر سب کو دیا جائے گا۔ اس سے یہ بات خود بخود واضح ہو گئی کہ اگر کسی کو رزق دنیا فراوانی کے ساتھ مل رہا ہو تو اس غلط فہمی میں نہ پڑے کہ اللہ اس سے راضی ہے اور وہی خدا کی طرف سے پیشوائی کا مستحق بھی ہے۔ نیکسٹ آیت نمبر 127 کو لیں گے، وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ ترجمہ، اور یاد کرو ابراہیم اور اسماعیل جب اس گھر کی دیواریں اٹھا رہے تھے تو دعا کرتے جاتے تھے، اے ہمارے رب ہم میں سے یہ خدمت قبول فرما لے، تو سب کی سننے اور سب کچھ جاننے والا ہے۔ نیکسٹ آیت نمبر 128 ہے، ربنا واجعلنا مسلمین لک ومن ذریتنا امۃ مسلمۃ لک وارنا مناسکنا وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ ترجمہ، اے رب ہم دونوں کو اپنا مسلم مطیع فرمان بنا، ہماری نسل میں سے ایک ایسی قوم اٹھا جو تیری مسلم ہو، ہمیں اپنی عبادت کے طریقے بتا اور ہماری کوتاہیوں سے درگزر فرما، تو بڑا معاف کرنے والا اور رحم فرمانے والا ہے۔ نیکسٹ آیت نمبر 129 ہے، ربنا وابعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم انک انت العزیز الحکیم۔ ترجمہ، اور اے رب ان لوگوں میں سے خود انہی کی قوم سے ایک ایسا رسول اٹھانا جو انہیں تیری آیات سنائے، ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دے اور ان کی زندگیاں سنوارے،
تو بڑا مقتدر اور حکیم ہے۔ آیت کے الفاظ پر غور فرمائیں، اس میں ایک دعا دی گئی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی دعا کا جواب ہیں۔ جہاں تک زندگیاں سنوارنے کی بات ہے، زندگی سنوارنے میں خیالات، اخلاق، عادات، معاشرت، معیشت، تمدن، سیاست، غرض ہر چیز کو سنوارنا اس میں شامل ہے، اور کوئی زندگی کا ایسا پہلو نہیں ہے جو اس میں شامل نہ ہو۔ آیت کے الفاظ انک انت العزیز الحکیم، تو بڑا مقتدر اور حکیم ہے۔ الحمدللہ لیکچر نمبر 43 مکمل ہوا، جس میں ہم نے آیت نمبر 124 تا 129 کا ترجمہ اور تفسیر کے حوالے سے اپنی گفتگو مکمل کی ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ ہم آیت نمبر 130 سے ترجمہ اور تفسیر لیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں قرآن مجید سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، مجھے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔